अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज बहुत अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए दो मशहूर शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद हैं। एक मुफ्ती तौहीद अजमल ज़ियाई साहब, दूसरी डॉक्टर प्रोफेसर मजीदुल्लाह कादरी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया। आज का जो हमारा टॉपिक है, क्या ज़मीन साकिन है, इस टॉपिक पे कलाम होगा इंशाअल्लाह। मुफ्ती साहब जो हैं वो कुरान और अहादीस की रोशनी में वो ज़मीन को साकिन होना साबित करेंगे, और डॉक्टर प्रोफेसर मजीदुल्लाह साहब वो जो है साइंस की रोशनी में ज़मीन को साकिन साबित करेंगे। तो मैं मुफ्ती साहब से गुजारिश करूंगा बयान करना। जी बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु तआला अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। जी ये बहुत ही अहम तरीन मौजू है और अल्लाह तबारक व तआला का करोड़ एहसान है कि हमारे इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने किसी भी मौजू को जो है वो तहरीर किए बगैर छोड़ा नहीं है। बिहम्दिल्लाह ताला इस मौजू को लेकर भी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फौज़ मुबीन दर रद्द हरकत ज़मीन और नुज़ूल आयात फ़ुरक़ान मस्कून ज़मीन व आसमान, ये दो बेहतरीन किस्म के रिसाले हैं कि अगर तासुर की ऐनक उतार कर इसको पढ़ा जाए तो बिहम्दिल्लाह ताला हमें बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगा कि कुरान और हदीस के अंदर हर चीज़ का वाज़ेह बयान है। जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वला रतबिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन, कि कोई भी खुश्क शय हो या कोई भी तर शय हो, कोई भी ऐसी नहीं है कि जिसका जिक्र कुरान में ना कर दिया गया हो। यानी हर चीज़ का जिक्र कुरान में मौजूद है। और सहाबी रसूल का इतना बड़ा दावा फरमाया कि मेरे ऊँट की रस्सी भी गुम जाए तो मैं कुरान के ज़रिए से उसको तलाश कर सकता हूँ। तो कुरान में हर चीज़ का बयान है। तो किबला मैं इस मामले में मुताला कर रहा था तो ये बातें मुंकशिफ हुई कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनसे ये सवाल किए गए कि ज़मीन जो है आया कि वो सूरज के गिर्द गर्दिश करती है या सूरज ज़मीन के गिर्द गर्दिश करता है, कौन सी चीज़ मुतहर्रिक है, कौन सी साकिन है। तो ख़ास तौर पे जब ज़मीन के मामले के अंदर सवाल आप सर्च करके देख लें तो हमेशा मतलब मुस्तकिल तौर पर जो मेरे सामने बात आई है वो यही है कि माजरत हर कोई कर रहा है कि नहीं जी इसके बारे में तो कुरान कुछ फरमाता ही नहीं है, इसके बारे में हदीस में कुछ है ही नहीं। और इसके बाद यहाँ तक है कि नहीं जी कोई ज़रूरत ही नहीं है, जब इसका ईमान से ताल्लुक ही नहीं है, ज़मीन हरकत करती है फिर भी कबूल है, ज़मीन साकिन है फिर भी कबूल है, इस मामले में पढ़ने की ज़रूरत ही क्या है। यानी ये माजरत ज़ाहिर करना बता रहा है कि उन लोगों की पहुँच है ही नहीं, ना उनको सही तरीके से कुरान समझ आया है, न सही तरीके से वो हदीस तक पहुँच सके हैं। और बिहम्दिल्लाह ताला हमारे इमाम ने इस पर कलम उठाया तो वो इल्म के दरिया बहाए हैं कि अक्लें हैरान रह जाती हैं कि एक मदरसे के अंदर बैठने वाला, मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ने वाला नमाजी, और एक वो इंसान जो बिल्कुल ज़ाहिरी एतबार से ना तो किसी यूनिवर्सिटी के अंदर गया है लेकिन वो घर में बैठा ही इतनी वसी नज़र रखता है कि अल्लाह तबारक व तआला के फजल और करम से वो कुरान के ज़रिए हमें साबित करके दे रहा है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन को साकिन किया है। और सबसे बड़ी बात जो मैं करना चाहूँगा वो ये है कि मिसाल के तौर पर जिस चीज़ को किसी ने बनाया है तो उसकी डेफिनेशन, उसके फंक्शन वही ज़्यादा बेहतर बता सकता है। जैसे फ़ी ज़माना अगर किसी इंसान ने कोई चीज़ ईजाद की है तो उसकी डेफिनेशन भी वो बताएगा और उसके फंक्शन और उसका इस्तेमाल भी वही बता सकता है कि इसको यूँ यूँ इस काम में इस्तेमाल किया जाएगा। और कायनात का जहाँ तक ताल्लुक़ है, कायनात बनाई है मेरे रब ने, रब्बुल आलमीन ने कायनात को बनाया है। तो अब अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है कौन सी चीज़ वो जो है वो सैर कर रही है या हरकत कर रही है और कौन सी चीज़ वो साकिन है। तो इस मामले में ज़ाहिर हम दूसरों से जाके नहीं पूछेंगे कि आप बताएं जी ज़मीन साकिन है या हरकत कर रही है। हम उसी रब तबारक व तआला की बारगाह हम ये सवाल करेंगे कि मालिक मौला हम पर ये बात वाज़ेह की जाए कि ज़मीन हरकत करती है, सुकून करती है, क्यों बनाया ही उसने है। तो सवाल भी उसी की बारगाह के अंदर बनता है।
تو سب سے پہلے ہم یہاں سے شروع کریں گے کہ وہ چیزیں کہ جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ وہ سیر کرتی ہیں، وہ چلتی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو نور والا بھی کرتا ہے اور کبھی کبھی ان کو بے نور بھی کر دیتا ہے، جیسا کہ سورج کا چمکنا اور پھر سورج کا بے نور بھی ہو جانا، جیسا کہ جب کوئی گرہن وغیرہ کا معاملہ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ چاند ستاروں کا چمکنا اور بے نور ہو جانا، یہ سب کا سب رب تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومَ مُسَخَّرَاتٍ بِأَمْرِهِ، کہ سورج ہو یا چاند ہوں یا ستارے ہوں، سب کے سب اللہ تعالیٰ کے حکم کے ماتحت ہی ہیں۔ اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا، اللہ تعالیٰ نے سورج کو سراج بنایا، چمکتا ہوا بنایا ہے۔ اور اس کے بعد رب تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَالشَّمْسَ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ، کہ یہ سورج جو ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک مقرر کردہ دائرے کے اندر وہ چل رہا ہے اور وہ جاری و ساری ہے، اور یہ سب کا سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور کرم سے ہے، اور یہ زبردست علم والے کا مقرر کیا ہوا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ارشاد فرما دیا کہ سورج جو ہے وہ ایک اپنے مقرر کردہ مدار کے اندر جو ہے اس میں وہ چلتا ہے، وہ جاری ہوتا ہے، وہ چلتا رہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، اور ہر ایک ایک دائرے میں تیر رہا ہے، یعنی جو بھی چیزیں رب تبارک و تعالیٰ نے یہ بنائی ہیں اور یہ چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر ایک خاص دائرے کے اندر تیر رہی ہیں۔ تو اب ہم نے یہ چیز جان لی کہ سورج کو لے لیں، وہ بھی ایک خاص دائرے میں تیر رہا ہے اور جاری ہے اور چل رہا ہے، اگرچہ ہمیں محسوس نہ ہو، اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بہت ساری چیزیں ہیں کہ جن کو ہم محسوس نہیں کر سکتے لیکن ہمارا ان پر ایمان ہے۔ آپ فرشتوں کو لے لیں، جنت و دوزخ کو لے لیں، اور اسے بہت ساری چیزیں کہ جن کو ہم دیکھ نہیں سکتے لیکن ہمارا ان پر ایمان ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ارشاد فرما دیا کہ سورج جو ہے وہ ایک خاص جو ہے دائرہ ہے اس کے اندر تیر رہا ہے، جاری و ساری ہے، تو اب ہمیں اس پر یقین رکھنا پڑے گا۔ یہ سورج اور چاند کی بات ہو گئی، اور ستاروں کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا۔ اب آ جائیے مین موضوع کی طرف جو کہ زمین سے متعلق ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسکہما من احد من بعدہ انہ کان حلیما غفورا۔ فرمایا بے شک اللہ آسمانوں اور زمین کو روکے ہوئے ہے کہ حرکت نہ کریں، اور قسم ہے کہ اگر وہ ہٹ جائیں تو اللہ عز و جل کے سوا انہیں کوئی نہ روک سکے، بے شک وہ حلم والا اور بخشنے والا ہے۔ تو اگر اس آیت کا ترجمہ کہیں سے کم عربی جاننے والا بھی کرے، لغت کی کتاب کی مدد سے وہ کر لے کم از کم، یہ میں ابھی تفاسیر سے ہٹ کے بات کر رہا ہوں، تو بھی بات سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان کو بھی روکے ہوئے ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ زمین کو بھی روکے ہوئے ہے۔ کس چیز سے؟ ان تزولا، کہ وہ حرکت کریں، یعنی کہ حرکت کرنے سے اللہ نے آسمان کو بھی روک دیا ہے اور زمین کو بھی روک دیا ہے۔ تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو حرکت کرنے سے روک دیا ہے تو یہ قرآن ہے، یہ ہمارے عقیدے والی کتاب ہے، ہمارے عمل والی کتاب ہے، اسی سے ہم جانیں گے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں خبریں دی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اس کے اندر بشارتیں دی ہیں، رب تبارک و تعالیٰ نے جو جو اس میں ارشاد فرمایا ہے وہ حق ہے، وہ سچ ہے، اسی سے ہم جانیں گے کہ کیا چیز جو ہے وہ رکی ہوئی ہے اور کون سی چیز حرکت کر رہی ہے۔ تو ہم نے پہلے جان لیا آیات کے اعتبار سے ہی کہ سورج اور چاند جو ہیں وہ ایک دائرے میں تیر رہے ہیں، اور زمین اور آسمان جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اس طریقے سے روک دیا ہے، روکا ہوا ہے کہ وہ بالکل حرکت نہیں کرتے۔ اب اس آیت مبارکہ کے تحت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت اجلہ صحابہ میں سے ہیں، ان کا تعلق ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، وہ ہیں کہ جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن سیکھنا ہے تو ان سے سیکھو۔ چند صحابہ کا نام لیا، ان کے اندر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے، اور ان کو صاحب النالین والوسادہ بھی کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تکیہ مبارک اور نالین مبارک اٹھانے والے۔ اس قدر یہ بتانے کا مقصد یہ کہ اس قدر قربت ہے ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور وہ اس بارے میں
इरशाद फरमाते हैं कि अन तज़ूला, कि तज़ूला का जो कलिमा रब तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ने उनको ऐसे रोका हुआ है कि वो हरकत नहीं कर सकते। तो तज़ूला का माना हरकत किसने किया है? तो ये हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ही इसका तर्जुमा जो है वो ये किया है कि तज़ूल ज़ाइल होने से मुराद हरकत करना है, और अल्लाह ने ज़मीन और आसमान को हरकत करने से रोक दिया। दूसरा जो है हज़रत हुज़ैफा बिन यमान, ये साहिब सिर्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राज़दान सहाबी हैं, जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज की बातें बताया करते थे। उनसे भी यही तफसीर मनकूल है कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी फरमाते हैं, इस आयत के तहत जो आपके अकवाल मिलते हैं उसमें यही फरमाया कि अन तज़ूला से मुतलक हरकत की नफ़ी की गई है, यानी ज़मीन की हरकत की बिल्कुल नफ़ी कर दी गई कि ज़मीन बिल्कुल हरकत नहीं करती। यहाँ तक कि अपनी जगह पर कायम रहकर महवर पर घूमने को भी ज़वाल बताया है, यानी अगर खुद अपनी एक जगह कायम रह के खुद अपने ही दायरे में घूमे तो ये भी, इसको भी ज़वाल माना है, और इससे भी उन्होंने नफी ही की है कि वो अपने खुद मदार में भी नहीं घूमती और किसी दूसरी चीज़ के गिर्द भी नहीं घूमती। और हज़रत अबू मालिक ताबई हैं, सिका जलील सहाबी हैं और ताबई हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला के बेहतरीन शागिर्दों में से हैं। उन्होंने भी ज़वाल को मुतलक हरकत से ताबीर और तफसीर किया है, यानी उन्होंने भी यही माना है कि ज़वाल का मतलब हरकत करना और इसका मतलब ज़ाइल होना है कि जगह से हट के दूसरी जगह चले जाना है। तो अल्लाह ने इस चीज़ से ज़मीन को रोक दिया है कि वो हरकत नहीं करती और बिल्कुल वो अपनी जगह नहीं छोड़ती। और इसके अलावा अल्लामा निज़ामुद्दीन हसन निशापुरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आप अपनी तफसीर में फरमाते हैं कराहतहु ज़वालुहुमा अन मक़र्रिहिमा व मरकज़िहिमा। इन्होंने तो इस कदर वाज़ेह किस्म की बात कर दी है, फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान को रोका हुआ है कि कहीं अपने मकर और मरकज़ से हट ना जाएं। तो यहाँ इमाम अहले सुन्नत अलैहि रहमा इरशाद फरमाते हैं कि बात तो मकर से भी साबित हो जाती थी कि सिर्फ मकर करार की जगह जहाँ पे कोई चीज़ रुकी हुई हो। मकर का माना जो है वो कामूस से देखें या किसी भी लुगत की किताब से देखें, इसका माना करार, यानी एक जगह ठहरे हुए होना, जमा हुआ होना, गाढ़ा हुआ होना, तो ठहरा हुआ होना। तो मकर कहने से ही फरमाते हैं इमाम अहले सुन्नत के मकर कहने से ही यहाँ पे हमारी बात पूरी हो सकती थी, या हमारा मुतालबा पूरा हो सकता था, या हमारा दावा साबित हो सकता था। लेकिन उन्होंने मरकज़ हिमा भी साथ ही फरमाया कि मरकज़ जो है वो जाए रक्ज़ है। रक्ज़ का माना गाड़ देना, जमा देना, किसी चीज़ को अच्छे से मतलब कहीं रोक देना कि वो जम जाए वहाँ पर। तो फरमाते हैं कि लुत्फ यह है कि उन्होंने इसी पर इक्तिफा ना किया, यानी किस पर, मकर हिमा पर इक्तिफा ना किया, बल्कि इसका अत्फ़े तफसीरी मरकज़ हिमा जायद किया। और मरकज़ यानी जाए रक्ज़, यानी इसका माना है जमा देना, गाड़ देना। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन व आसमान को ऐसे जमा दिया है कि वो अपनी जगह से बिल्कुल हरकत नहीं करते। और एक दूसरी आयत मुबारक अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्द फिराशन, कि वही ज़ात है कि जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछोना बनाया। अब बिछोने के बारे में जानिए कि अल्लामा निज़ामुद्दीन निशापुरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इस आयत के तहत भी अपनी तफसीर में फरमाते हैं, फ़र्श होना तब तक ताम होता ही नहीं जब तक कि वो साकिन ना हो, यानी किसी चीज़ को फ़र्श कहेंगे ही तब जब कि वो चीज़ साकिन हो। और इसके बाद कि जब कोई चीज़ जो है फ़र्श होना उसका साबित हो जाएगा तो खुद ब खुद उसका साकिन होना भी साबित हो जाएगा। और उसके बाद आगे अल्लामा फ़खरुल मिल्लत वद्दीन फ़खरुद्दीन राज़ी अलैहि रहमा अपनी तफसीर कबीर के अंदर इरशाद फरमाते हैं, इअलम अन्ना कौनुल अर्द फिराशन, के जान लो कि ज़मीन को जो फ़र्श फरमा दिया गया है बिकौनिहा साकिनतन मशरूतन, के जब वो उसको फिराश फरमा दिया तो फरमाया शर्त है कि अब वो साकिन भी हो। और साकिन भी कैसी, उसके बारे में उन्होंने वाज़े तौर पर लिखा कि फल अर्दु गैर मुतहर्रिकतिन, कि ज़मीन बिल्कुल हरकत नहीं करती, खुद अपने मदार में भी नहीं घूमती और किसी दूसरी चीज़ के गिर्द भी नहीं घूमती। ये इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तफसीर है, और उसके अंदर उन्होंने इस बात का वाज़े बयान फरमा दिया है कि जो ज़मीन है वो ना तो अपने मदार के गिर्द घूमती है और ना ही किसी दूसरी चीज़ के गिर्द घूमती है।
تو یہ دو آیتیں کم از کم ہم نے آپ کے سامنے بھی جو پیش کر دی ہیں، ان سے بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ زمین اللہ تبارک و تعالی نے ایسے اس کو روکا ہوا ہے کہ وہ حرکت نہیں کرتی، اور نہ ہی اپنے مدار میں حرکت کرتی ہے، اور نہ ہی کسی دوسری چیز کے گرد حرکت کرتی ہے۔ اب احادیث کی طرف اگر ہم آئیں تو احادیث کے اندر بھی اس کے بارے میں واضح بیان موجود ہے کہ ایک صاحب حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما کے حضور حاضر ہوئے، تو آپ نے فرمایا کہاں سے آئے ہو؟ عرض کی کہ ملک شام سے۔ فرمایا وہاں کس سے ملے؟ عرض کی کعب بن احبار رضی اللہ تعالی عنہ سے۔ فرمایا کعب نے تم سے کیا بات کی؟ عرض کی یہ کہا کہ آسمان ایک فرشتہ کے شانے پر گھومتا ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تم نے کعب کی بات کو صحیح مانا یا کہ غلط مانا؟ تو عرض کی کچھ بھی نہیں، کہا کہ میں نے اس پہ کسی قسم کی کوئی بات کی ہی نہیں۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کاش تم اپنا اونٹ اور اس کا کجاوا سب اپنے سفر سے چھٹکارے کو دے دیتے، یعنی کہ تمہارے اس سفر کا تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا اگر تم خاص اس بات کی وجہ سے وہاں پر گئے تھے۔ کعب نے صحیح بات نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک اللہ تعالیٰ آسمانوں اور زمین کو روکے ہوئے ہے کہ سرکنے نہ پائیں، اگر وہ سرکیں گے تو اللہ کے سوا انہیں کون تھامے۔ تو یہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا کس قدر واضح بیان ہے۔ اور دوسری بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اندازہ کریں صحابہ کرام علیہم رضوان اس دور میں بھی ان باتوں کے بارے میں غور و فکر بھی کرتے تھے، ان معاملات کے بارے میں کہ زمین آسمان کیسے قائم ہے، کس طریقے سے قائم ہے، ان کو کون قائم رکھے ہوئے ہے، اور یہ کیسے کیسی حرکت کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اور دیکھ لیں کتنا اہم قسم کی بات تھی کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے کچھ اور نہیں پوچھا ان صاحب سے، یہ پوچھا کہ کس بارے میں بات کی، اور پھر بات ظاہر ہے پہلے سے یہ مشہور ہوگی جو انہوں نے اس پر پورے کا پورا ارشاد فرمایا کہ دیکھو جو بات اصل ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی زمین و آسمان کو روکے ہوئے ہے۔ جو حضرت کعب نے فرمایا وہ بات ٹھیک نہیں ہے، یعنی ان کا موقف ٹھیک نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی حضرت جندب بجلی کعب احبار کے پاس جا کر واپس آئے تو عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہو کعب نے تم سے کیا کہا؟ عرض کی کہ یہ کہا کہ آسمان چکی کی طرح ایک کیل میں ہے۔ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تجھے تمنا ہوئی کہ تم اپنی ناقہ کے برابر مال دے کر اس سفر سے چھٹ گئے ہوتے، یعنی تمہیں اس سفر سے کیا فائدہ ملا؟ یہودیت کی خراس جس دل میں لگتی ہے پھر مشکل ہی سے چھوٹتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے بے شک اللہ تعالیٰ آسمانوں اور زمین کو تھامے ہوئے ہے کہ وہ بالکل نہ سرکے۔ تو اب صحابہ کرام کے اقوال سے بھی ہمیں یہ بات پتہ چل گئی کہ صحابہ کرام بھی اس آیت سے یہی معنی لیتے تھے کہ زمین بالکل ساکن ہے، اور وہ نہ تو اپنے مدار میں گھومتی ہے اور نہ ہی کسی دوسری چیز کے گرد گھومتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور کرم سے ہمارے امام کے ذریعے سے ہمیں یہ بات معلوم ہو گئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کو روکا ہوا ہے، وہ بالکل ساکن ہے، وہ حرکت نہیں کرتی ہے۔ یہی اسلامی عقیدہ ہے، اور ان لوگوں کو بھی ضرور امام اہل سنت کے ان رسالوں کو، ان کتب کو ضرور مطالعہ کرنا چاہیے، تعصب چھوڑ کے ایک دفعہ صرف مسلمان بن کے، مسلمان صحیح طریقے سے ہو کر جو ہے اس کا مطالعہ کریں، تاکہ بالکل بات ان پر بھی منکشف ہو جائے کہ امام اہل سنت علیہ رحمہ نے جو اپنے دلائل قائم کیے ہیں وہ قرآن اور سنت سے ہی ہیں، اس کے علاوہ کوئی اور باتیں نہیں ہیں۔ اور رد بھی فرمایا ہے کہ جنہوں نے اس کے اوپر یہ ضد کرنے کی کوشش کی ہے کہ زمین جو ہے وہ ساکن نہیں ہے بلکہ حرکت کرتی ہے، بقیہ انشاءاللہ تعالی ڈاکٹر صاحب جو ہیں اس بارے میں واضح فرمائیں گے کہ دنیاوی طور پر جو سائنسدانوں نے اس کے اوپر کلام کیا ہے وہ کیا کیا ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں رب تبارک و تعالی ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق عقیدہ نظریہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین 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 بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ تو ناظرین بڑی مدلل اور مفصل گفتگو آپ نے جو ہے سماعت فرمائی حضرت سے۔ کچھ لوگ جو ہیں جو بھولے بھالے مسلمان لا علمی کی وجہ سے سائنسدانوں کی بات میں آ جاتے ہیں، حالانکہ سائنس بھی کیا کہتی ہے وہ حضرت سے ابھی سنیں گے ہم، لیکن پھر بھی کچھ لوگ ہیں جو قرآن و احادیث کو چھوڑ کر کہاں کس کے پاس جا رہے ہیں، اور کس کی گفتگو سن کر جو ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے کیا ہوا تھا حضرت کہ ایک مولانا صاحب کا کلپ جو ٹی وی میں چلایا جا رہا تھا،
اور بہت لوگوں نے ہنسی مذاق کیا ہے. اگر وہ ہنسی مذاق کرنے والوں کو چاہیے یہ تھا کہ اگر بقول آپ کی زمین جو ہے ساکن نہیں ہے، اگر آپ کے نزدیک زمین گھومتی ہے تو آپ کو یہ چاہیے تھا کہ وہ مولانا صاحب کا مذاق اڑانے کے بجائے آپ کو الگ سے ان کے رد میں ایک کانفرنس کرنی تھی، اور کانفرنس کر کے ان کا رد کرنا چاہیے تھا. لیکن ایسا نہیں ہوا، کیونکہ آج بھی جو کچھ لوگ جو ہنستے ہیں، ظاہر سی بات کسی کے سامنے اگر بول دیا جائے کہ زمین ساکن ہے، زمین گھومتی نہیں ہے، تو لوگ ہنستے ہیں. وہ ہنسنے والے اس میں مسلمان بھی ہیں، غیر مسلم سے تو ہمیں کوئی لینا دینا ہے ہی نہیں. لیکن افسوس تب ہوتا ہے جب کوئی مسلمان کہتا ہے تو لوگ بس ہنستے بس ہیں. اب ان کو چاہیے یہ کہ وہ جو ہے دلیل دیتے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے. حضرت آپ کٹ ہو جائیے.